ریسکیو 112 کا سرچ آپریشن اس وقت جاری ہے گل بہار کے علاقے اعجاز آباد میں. ایک گھر میں گیس لیک کی وجہ سے دھماکہ ہوا ہے جس میں اب تک 4 افراد کو نکالا گیا ہے, جبکہ 2 مزید افراد جو پھنسے ہوئے ہیں ان کو نکالنے کے لیے سرچ آپریشن جاری ہے. اس میں ایک خاتون اور بچہ جو ہے وہ شامل ہے. ریسکیو 112 کی ہیوی مشینری ایمبولینسز اور اہلکار سرچ آپریشن میں حصہ لے رہے ہیں. لا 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 لا